हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। मौलिक वबा कोरोना वायरस ने मजीद 40 जिंदगियां छीन ली, जिसके बाद अमवात की तादाद तकरीबन 11,000 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 5,21,211 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,920 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,49,782, सिंध में 2,35,576, खैबर पख्तूनख्वा में 63,615, बलूचिस्तान में 18,612, गिलगित बल्तिस्तान में 4,884, इस्लामाबाद में 40,111, जबकि आज़ाद कश्मीर में 8,361 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 74,05,571 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 37,949 नए टेस्ट किए गए। अब तक 4,75,228 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 2,348 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 46 अफराद जाबहक हुए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 10,997 हो गई। पंजाब में 4,432, सिंध में 3,793, खैबर पख्तूनख्वा में 1,783, इस्लामाबाद में 457, बलूचिस्तान में 190, गिलगित बल्तिस्तान में 101 और आज़ाद कश्मीर में 241 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि इंतखाबात जीतने के लिए खतरनाक फौजी मुहिम जोई खित्ते को गैर मुस्तकिम करने का बाइस बनी। भारतीय एडवेंचर पूरे खित्ते को अदम इस्तेकाम का शिकार कर सकता था। आलमी बिरादरी भारत के नापाक इरादों से रोकने के लिए इक़दामात करे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि भारतीय सहाफ़ी के इंकशाफ ने मोदी सरकार और भारतीय मीडिया के नापाक गठजोड़ को अयां किया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मैंने 2019 में अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर के दौरान भारतीय सफाकी को अयां किया। मोदी हुकूमत के बालाकोट मामले को इंतखाबी फवायद के लिए इस्तेमाल करने की बात की थी। भारतीय सहाफ़ी की हालिया गुफ्तगू से भारतीय मीडिया और मोदी सरकार का नापाक गठजोड़ अफशा हो गया और पाकिस्तान भारतीय मज़मूम अज़ाइम को बेनकाब करता रहेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि इंतखाबात जीतने के लिए खतरनाक फौजी मुहिम जोई खित्ते को गैर मुस्तहकम करने का बाइस बनी। भारतीय एडवेंचर पूरे खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार कर सकता था। आलमी बिरादरी भारत के नापाक इरादों से रोकने के लिए इक़दामात करे। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने जिम्मेदाराना रवैये और बालाकोट पर मुनासिब जवाब के जरिए बड़े बहरान को रोक लिया। इसके बावजूद मोदी हुकूमत ने भारत को शिद्दत पसंद रियासत बनाने का काम जारी रखा। मोदी भारत को ऐसा मुल्क बना रहा है जो दूसरे ममालिक के लिए खतरनाक हो। फौजी कुव्वत में 5 दर्जे बेहतरी के बाद पाकिस्तान दुनिया का 10वां ताकतवर तरीन मुल्क बन गया है। ग्लोबल फायर पावर के मुताबिक टॉप 10 ममालिक में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसकी ताकत में इजाफा हुआ। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। फौजी क़ुव्वत में पाकिस्तान दुनिया का 10वां ताकतवर तरीन मुल्क बन गया है। ग्लोबल फायर पावर के मुताबिक टॉप 10 ममालिक में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसकी ताकत में इजाफा हुआ है। ग्लोबल फायर पावर में छुपने वाली रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान, इंडोनेशिया, इसराइल और कनाडा को भी पीछे छोड़ दिया। अंगोला, बल्गारिया और शाम की भी तनज़्ज़ुली हुई। साल 2021 के लिए जारी की गई फहरिस्त में पाकिस्तान की 5 दर्जे बेहतरी हुई है। हालिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान 15वें से 10वें नंबर पर आ गया है। पाकिस्तान ने रैंकिंग में तुर्की, इटली, मिस्र, ईरान, जर्मनी, इंडोनेशिया, सऊदी अरब, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया, इसराइल और कनाडा को पीछे छोड़ दिया। साल 2021 में मिस्र, जर्मनी, इसराइल, शुमाली कोरिया, जनूबी अफ्रीका, म्यांमार, कोलंबिया, रोमानिया, मैक्सिको, पेरू, डेनमार्क, इराक, शाम, अंगोला, बल्गारिया की दुनिया के ताकतवरीन तरीन ममालिक की फहरिस्त में तनज़्ज़ुली हुई है। वज़ीराए तालीम कॉन्फ्रेंस में किए गए फैसलों की रोशनी में मुल्क भर में तकरीबन 2 माह तक तालीमी इदारे बंद रहने के बाद 9वीं से 12वीं जमात तक तालीमी सिलसिला बहाल हो गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में कोरोना की दूसरी लहर के सबब 26 नवंबर से बंद तालीमी इदारों में तदरीसी अमल का मरहला वार बहाली का अमल शुरू हो गया है, जिसके तहत 9वीं से 12वीं जमात के लिए तदरीसी अमल शुरू हो गया है। वज़ीराए तालीम कॉन्फ्रेंस में किए गए फैसलों की रोशनी में मुल्क भर में तकरीबन 2 माह तक तालीमी इदारे बंद रहने के बाद 9वीं से 12वीं जमात तक तालीमी सिलसिला बहाल हो गया। तालीमी इदारों में कोरोना SOPs पर अमल दरामद लाजमी करार दिया गया है, जिस पर सख्ती से अमल करवाया जा रहा है। तुलबा को समाजी फासला रखने की हिदायत की गई है। दूसरे मरहले में पहली से 8वीं क्लासेस के तुलबा 1 फरवरी को स्कूल जाएंगे, जबकि यूनिवर्सिटीज भी 1 फरवरी से खोली जाएंगी। वाज़ेह रहे कि कोरोना की दूसरी लहर को मद्देनजर रखते हुए वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की सरबराही में वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में किए गए फैसलों की रूह से 26 नवंबर से 24
دسمبر اور پھر 11 سے 18 جنوری تک آن لائن کلاسوں کے ذریعے تعلیم دی جا رہی تھی، جبکہ 25 دسمبر سے 10 جنوری تک موسم سرما کی تعطیلات دی گئی تھیں۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں LNG مہنگی ہونے کے سبب حکومتی اداروں سمیت انٹرنیشنل ڈیلرز نے پاکستانی حکومت کو گیس دینے سے انکار کر دیا۔ زر ضمانت ضبط کرنے سمیت سارے حربے بے سود ہو گئے۔ حکومت زیادہ قیمت پر تیار ہے، تاہم سپلائرز آمادہ نہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان LNG لمیٹڈ نے گیس درآمد کرنے کے لیے 28 نومبر 2020 کو فروری کے لیے 2 کارگوز درآمد کرنے کا اشتہار دیا تھا۔ 28 دسمبر 2020 کو بولی کے ٹینڈرز کھولے گئے اور پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی رولز کے مطابق ان کے نتائج کا اعلان کیا گیا۔ 7 جنوری 2021 کو کامیاب بولی دہندگان کو کانٹریکٹ ایوارڈ کیے گئے۔ وسط فروری کے کارگو کے لیے کانٹریکٹ سوکر ٹریڈنگ UK، جبکہ فروری کے آخری ہفتے کا کانٹریکٹ بھی سب سے کم بولی دینے والی فرم کو دیا گیا، لیکن اس وقت تک انٹرنیشنل مارکیٹ میں گیس مہنگی ہو چکی تھی، جس کے سبب دونوں فرموں نے اپنی بولی میں دی گئی قیمتوں پر LNG لانے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد PPL نے دوسرے اور تیسرے نمبر پر بولی دینے والی فرموں سے رابطہ کیا تو انہوں نے بھی بولی میں اپنی پیش کردہ قیمتوں پر گیس لانے سے انکار کر دیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ عالمی مارکیٹ میں LNG مہنگی ہونے کے بعد ریاستی ادارے بھی گیس درآمد کرنے سے معذوری کا اظہار کر رہے ہیں۔ PLL بولی میں حصہ لینے والی کمپنیوں کا زر ضمانت ضبط کرنے سمیت تمام حربے استعمال کر چکی ہے، جو بے سود ثابت ہو رہے ہیں۔ کوئی پاکستان گیس لانے کو تیار نہیں۔ پاکستان گزشتہ 4 برسوں سے فروری کے لیے اوسطاً 7.75 کارگوز درآمد کرتا آیا ہے۔ اب PSO 6 کارگو منگوائے گی، جبکہ PLL 2 کارگو درآمد کرے گی۔ PLL متعلقہ صارفین سے LNG کی ضرورت کے بارے میں بات کر رہی ہے۔ اگر ایمرجنسی میں گیس خریدی جاتی ہے تو موجودہ مارکیٹ ریٹ پر خریدنا پڑے گی۔ قومی احتساب بیورو نیب نے واضح کیا ہے کہ بعض میڈیا رپورٹس میں نیب کی کارکردگی کے حوالے سے یک طرفہ تاثر پیش کر کے ادارے کو مورد الزام ٹھہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ نیب کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ان میڈیا رپورٹس میں جو یہ سیاق و سباق استعمال ہوا، اس کی بنیاد دانستہ قیاس آرائی پر مبنی ہے، جس کا حقیقت سے تعلق نہیں اور اس کا مقصد نیب کو بدنام کرنا ہے۔ نیب نے بار بار وضاحت کی ہے کہ اس کی وابستگی کسی جماعت، فرد یا گروہ سے نہیں بلکہ ریاست پاکستان سے ہے۔ نیب کی کارکردگی مثالی ہے۔ نیب اپنے شفاف، منصفانہ اور میرٹ کے کاموں کے بارے میں کسی پروپیگنڈا مہم کے سامنے سر نہیں جھکائے گا اور بدعنوان عناصر کو گرفت میں لانے کا عمل جاری رکھے گا۔ کڈنی ہل ایریا کی اراضی پبلک پارک کے لیے مختص تھی۔ اعجاز ہارون نے مختلف ٹھیکیداروں کے نام پر اوورسیز سوسائٹی کے 12 پلاٹوں کی پرانی تاریخوں میں غیر قانونی الاٹمنٹ کی اور اوپن ٹرانسفر لیٹر کے ذریعے ان کی ملکیت کا انتظام کیا۔ بعد میں سلیم مانڈوی والا اور اعجاز ہارون نے جان بوجھ کر عبدالغنی مجید کے ساتھ جائیداد کا معاہدہ کیا اور A1 انٹرنیشنل اور لکی انٹرنیشنل کے نام پر جعلی بینک اکاؤنٹ سے 144 ملین روپے وصول کیے۔ اعجاز ہارون اور سلیم مانڈوی والا کا جرم میں حصہ بالترتیب 80 ملین روپے اور 64.5 ملین روپے ہے۔ سلیم مانڈوی والا نے اپنے بھائی کی کمپنی اور اس کے بینک اکاؤنٹ کو استعمال کیا تاکہ کاروباری لین دین کے طور پر چھپایا جا سکے۔ پلاٹ بیچنے والے احسن کو سلیم مانڈوی والا کے دستخطوں سے 20 ملین کا پے آرڈر جاری کیا گیا۔ احسن کو جعلی اکاؤنٹ کے ذریعے 30 ملین روپے کی براہ راست ادائیگی کی گئی۔ دعوت ہدایت کراچی کو آخری قسط 4.6 ملین روپے ادا کی گئی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر محمد عامر نے قومی کرکٹ ٹیم میں واپسی کے لیے مشروط رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے دستیاب اس وقت ہوں گے جب یہ مینجمنٹ چھوڑ کر چلی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ گزشتہ 2 دنوں سے سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ فاسٹ بالر محمد عامر پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے کھیلنے پر رضامند ہو گئے ہیں۔ تاہم محمد عامر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر بیان دے کر اس بات کی وضاحت کر دی۔ فاسٹ بالر محمد عامر نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ میں واضح کر دوں کہ میں پاکستان کے لیے دستیاب ہوں گا صرف اس وقت جب یہ مینجمنٹ چھوڑ کر چلی جائے گی، لہٰذا صرف اپنی سٹوری بیچنے کے لیے مجھ سے متعلق جعلی خبریں نہ پھیلائیں۔ خیال رہے دورہ نیوزی لینڈ کے لیے 35 رکنی اسکواڈ میں منتخب نہ ہونے پر فاسٹ بالر محمد عامر نے لنکن پریمیئر لیگ سے واپسی پر اچانک قومی کرکٹ ٹیم سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر کے سب کو حیران کر دیا تھا۔ ریٹائرمنٹ سے متعلق اپنے بیان میں محمد عامر نے قومی کرکٹ ٹیم کی موجودہ مینجمنٹ، خاص طور پر ہیڈ کوچ مصباح الحق اور بالنگ کوچ وقار یونس پر متعدد الزامات عائد کیے اور ان کی مینجمنٹ میں کھیلنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد PCB کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے بھی محمد عامر سے رابطہ کیا اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ وہ پاکستان کے لیے مزید کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہے۔
मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद।